أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوسرے پارے کا 16واں رکوع، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 243 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے. بنی اسرائیل میں ایک قوم تھی، وہاں کوئی بیماری پھیل گئی طاعون وغیرہ کی، تو وہاں کے جو لوگ تھے موت کے ڈر سے بستی چھوڑ کر دو پہاڑوں کے درمیان ایک وادی میں آ کر رہنے لگے. وہ تو موت کے ڈر سے بھاگے تھے، لیکن اللہ نے ان کو وہی موت دے دی، سب کو اکٹھی دے دی. مفسرین نے ان کی تعداد 10,000 لکھی ہے. کافی عرصہ گزر گیا، قبریں تو قریب والے لوگ بنا نہیں سکتے تھے کہ کون اتنی قبریں بنائے، انہوں نے ایسے ہی چھوڑ دیا ان کو. پھر ایک اللہ کے نبی آئے، حضرت حزقیل علیہ السلام. وہ لوگوں کو دعوت دیتے تھے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے. قوم مانتی نہیں تھی، کیسے زندہ ہو سکتے ہیں؟ تو وہ اللہ سے دعا کرتے تھے، یا اللہ کوئی اپنی قدرت کا مظاہرہ کر کہ ان کو سمجھ آ جائے. تو وہ ایک دن وہاں سے گزرے تو دیکھا بھی یہ تو ہڈیاں ہی ہڈیاں بکھری پڑی ہیں یہاں. انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ آپ نے زندہ تو کرنا ہے ان کو، تو آج ذرا زندہ کر کے دکھا دے تاکہ میری قوم کو یقین ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت حزقیل علیہ السلام سے فرمایا کہ ان ہڈیوں کو آواز دو. قوم کو بھی جمع کر لیا اور کھڑے ہو کے ہڈیوں کو آواز دی کہ اے ہڈیوں آپس میں جڑ جاؤ. دیکھتے ہی دیکھتے وہ ڈھانچہ تیار ہو گیا سب کا. پھر آپ نے آواز لگائی، اے ہڈیوں گوشت پہن لو. اب وہ گوشت اوپر آ گیا. اے روح واپس آ جاؤ. وہ 10,000 کے 10,000 دوبارہ زندہ ہو گئے. اب ان کو یقین آ گیا کہ واقعی اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کریں گے. تو اس کے لیے اللہ نے فرمایا، الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم، کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو اپنے گھروں سے نکلے تھے، ہزاروں کی تعداد میں تھے، حاضر الموت، موت کے ڈر سے نکلے تھے، لیکن اللہ نے ان سے کہا موتوا، وہ سب مر گئے. ثم احیاہم، پھر اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا. اللہ تو بندوں پر بڑا فضل کرتا ہے، لیکن انسانوں کی اکثریت ناشکری ہے. اللہ بہت فضل کرتا ہے. وقاتلوا فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرو. یہ اصل میں سبق دیا جا رہا تھا کہ موت جہاد میں نہیں ہے، موت رب کے حکم سے آتی ہے. وہ چاہے بستر پہ آئے، چاہے روڈ ایکسیڈنٹ میں آئے، چاہے میدان جہاد میں آئے، موت نے اپنے وقت پہ آنا ہے، اور جہاں رب نے لکھی ہے اسی جگہ آنی ہے موت. تو یہ جو سمجھ لیتے ہیں نا کہ جہاد پہ جائیں گے تو مر جائیں گے، اللہ کہتے ایسے نہیں ہو سکتا. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ 125 جنگیں لڑی ہیں زندگی میں، 125، اور موت بستر پہ آئی. تو اگر موت جہاد میں ہوتی
تو وہ شہید نہ ہو جاتے وہاں. اس لیے اللہ کے لیے اللہ کے راستے میں نکل کر جہاد کرو, اور یہ بات یاد رکھو کہ اللہ ہر بات کو سنتا بھی ہے جانتا بھی ہے. اب ظاہری بات ہے جہاد پر پیسہ بھی تو خرچ ہوتا ہے نا. تو اللہ کہتا ہے کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے, یعنی جس طرح تم آپس میں رشتہ داروں کو قرضہ دیتے ہو, جتنا دیا ہے اتنے ہی واپس لیتے ہو, تو اس کو قرض حسنا کہتے ہیں. تو یوں سمجھو کہ تم اللہ کو قرض حسنا دے رہے ہو کہ ہر حال میں واپس ملے گا. لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا, کہ اللہ تعالیٰ اتنا ہی واپس نہیں کرے گا بلکہ کئی گنا بڑھا کر اس کا ثواب دے گا. وَاللَّهُ يَقْبِضُ وَيَبْسُطُ, اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق تنگ کر دیتا ہے, جس کے لیے چاہتا ہے کشادہ کر دیتا ہے. یہ تو دنیا کا نظام ہے, زیادہ رزق مل جائے دولت زیادہ آ جائے کامیابی کی دلیل تو نہیں ہے, دولت کم ہو تو ناکامی کی دلیل نہیں. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, تم سب نے رب کی طرف لوٹ کے جانا ہے, تو خالی ہاتھ ہی جانا ہے, سب نے, سب خالی ہاتھ جائیں گے. لیکن جو مال اللہ نے اس کو دیا ہے, اگر یہ اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے, اس کا ثواب اس کو وہاں ملے گا, اگر نہیں خرچ کرتا تو کوئی ثواب نہیں ملے گا اس کو. اسی طرح ایک اور واقعہ پیش آیا کہ بنی اسرائیل میں, یہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد کا واقعہ ہے, ایک ظالم بادشاہ تھا جالوت, اس نے بنی اسرائیل کے کئی شہروں پہ قبضہ کر لیا اور ان کے بچوں کو گرفتار بھی کر لیا, گھروں پہ قبضے کر لیے. اب ان لوگوں نے کہا, اس زمانے کے جو نبی تھے حضرت شموئیل, ان کا نام بعض مفسرین نے لکھا ہے حضرت شموئیل علیہ السلام, تو یہ سارے اکٹھے ہو کے انہوں نے نبی سے کہا کہ آپ اللہ سے کہیں کہ ہم پہ جہاد فرض کرے تاکہ ہم بدلہ لیں. تو انہوں نے کہا بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ حکم دے دے جہاد کو, تم نہ نکلو تو پھر کیوں نہیں نکلیں گے, اپنے دشمن کے خلاف کیوں نہیں نکلیں گے ہم, ہمارا بڑا نقصان کیا اس نے. انہوں نے کہا چلو ٹھیک. اب اس نبی نے یہ بتایا کہ اللہ نے جہاد فرض کر دیا ہے, جب فرض ہوا تو لوگ بھاگنا شروع ہو گئے, تھوڑے رہ گئے. اب بعض جو رہ گئے تھے انہوں نے کہا جی ہمارا امیر کون ہوگا, امیر جہاد. تو ان نبی نے بتایا کہ تمہارا امیر جہاد طالوت ہوگا, طالوت. اب اس پر کہنے لگے کہ جی اسے کیوں امیر بنایا, پیسہ ہمارے پاس زیادہ ہے, ہم میں سے کسی کو امیر بنانا چاہیے تھا. تو ان نبی نے کہا کہ بات یہ ہے کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے, اور جیسا جسم جہاد کے لیے چاہیے اور جو علم جہاد کے لیے چاہیے وہ طالوت کے پاس ہے, ہر جگہ پیسہ تو نہیں چلتا نا. انہوں نے کہا اچھا کوئی نشانی بتاؤ تاکہ ہمیں یقین ہو جائے کہ اللہ کا یہی فیصلہ ہے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. ایک صندوق ان کے پاس ہوتا تھا بنی اسرائیل والوں کے پاس, جس میں موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام اور ان کی اولاد کے کچھ تبرکات ہوتے تھے, کپڑے وغیرہ جو بھی چیزیں تبرکات کی ہوتی ہیں. تو یہ جب دشمن سے لڑتے تھے نا تو وہ صندوق آگے رکھتے تھے, اس کی برکت سے انہیں فتح ہوتی تھی. جالوت نے جب قبضہ کیا تو وہ صندوق اٹھا کے لے گیا تاکہ آئندہ یہ تبرکات نہ آگے ہوں گے نہ یہ جیتیں گے. پھر ان نبی نے بتایا کہ دیکھو صندوق تو چلا گیا تھا نا, ان کا چلا گیا, ان کا اب فرشتہ اس کو لے کے آئے گا اور وہ طالوت کے دروازے پہ وہ صندوق آئے گا, یہ دلیل ہوگی کہ اللہ کی طرف سے طالوت کو تمہارا امیر بنایا گیا. انہوں نے کہا ہاں یہ ٹھیک ہے. اب ادھر اللہ نے کیا نظام کیا, وہ جالوت نے وہ صندوق جس شہر میں رکھا وہاں بیماریاں پھیل گئیں. اب ان کے دل میں خیال آیا کہ اس صندوق کی وجہ سے بیماریاں پھیلی, انہوں نے کہا اس کو دوسرے شہر میں لے جاؤ, دوسرے میں لے گئے وہاں بیماری پھیل گئی, انہوں نے کہا تیسرے میں لے جاؤ ادھر لے گئے وہاں بیماریاں پھیل گئی. انہوں نے کہا یہ عجیب مصیبت بن گئی ہمارے لیے. انہوں نے کہا اس کو بیل کے اوپر رکھ کے
باندھ دو اور ان کو چھوڑ دو، وہ خود ہی چلتا چلتا جہاں مرضی لے جائے، ہماری جان چھوٹے. انہوں نے وہ صندوق بیل کے اوپر باندھ کر جب چھوڑا، اللہ نے فرشتے کو حکم دیا، فرشتے نے کان سے پکڑا اور اس بیل کو سیدھا تالوت کے دروازے پہ لے. اب یہ مان گئے، ہاں جی ہمارے امیر جو ہیں یہ تالوت ہیں. اب انہوں نے کہا کہ دیکھو تمہارا امتحان ہوگا، راستے میں پیاس لگے گی، ایک نہر آئے گی، لیکن اللہ کا حکم یہ ہے کہ وہاں سے پانی نہیں پینا. امتحان تھا. اور جو پانی نہیں پیے گا وہ آگے جہاد میں جائے گا، جو پانی پی لے گا وہ جہاد میں نہیں جا سکتا. اکثریت برداشت نہ کر سکے، وہ پانی پی لیا. اب وہ واپس، اب جب وہ نہر سے آگے جب میدان میں پہنچے ہیں تو 313 تھے، تالوت کے ساتھ جو لوگ تھے وہ 313 تھے. اسی لیے بدر کے میدان میں نبی علیہ السلام نے صحابہ سے پوچھا کہ گنتی کرو کتنے ہیں ہمارے ساتھی، تو آپ کو اطلاع ملی کہ 313 ہیں. آپ نے مبارک ہو، مبارک ہو. کیوں؟ تالوت کے ساتھ بھی 313 تھے اور ان کو فتح ملی تھی، ہم بھی 313 ہیں، ہمیں بھی فتح ملے گی. اب جب وہاں گئے تو ظاہر ہے تعداد دیکھ کے پریشان ہوئے کہ تھوڑے ہیں، لیکن انہوں نے پھر کہا کہ دیکھو اللہ کی قدرت یہ ہے، اللہ چھوٹی جماعت کے ذریعے سے بڑی جماعت کو کئی مرتبہ شکست دے چکا ہے. آج ہم تھوڑے ہیں، کوئی بات نہیں، اللہ ہمیں فتح دے گا. اب جب یہ جا رہے تھے تو حضرت داؤد علیہ السلام کے 6 بھائی اور والد، وہ بھی ساتھ، داؤد علیہ السلام بھی، اس وقت تک نبوت نہیں ملی تھی آپ کو، عام آدمی کی حیثیت سے جا رہے تھے. سارے بھائیوں کے قد لمبے تھے، داؤد علیہ السلام کا تھوڑا چھوٹا تھا. جب وہاں میدان میں پہنچے تو جو امیر جہاد تھے تالوت، انہوں نے داؤد علیہ السلام کے والد کو بلایا. انہوں نے کہا وہ سامنے جالوت آ گیا ہے بادشاہ، اس نے ہر طرف لوہی لوہا پہنا ہوا تھا، صرف اس کی یہ پیشانی جو ہے یہ ننگی تھی، باقی سارا اس نے پہنا ہوا تھا لوہا، کہ مجھ پہ تیر نہ لگے، تلوار نہ لگے. تو تالوت نے جب کہا کہ اپنے بیٹے کو بلاؤ، انہوں نے 6 کے 6 بیٹے پیش کر دیے. داؤد علیہ السلام کو پیچھے رکھا کہ اس کا قد چھوٹا ہے، بڑے جوان آگے ہوں. تالوت کو اللہ نے بتا دیا تھا، یہ جیسے ہی پتا چلا، ان کا نہیں، ایک اور بیٹا بھی آپ کا ہے، وہ کا ہے. ان کا جی بلایا کہ یہ ہے. تو انہوں نے کہا پھر کرو گے مقابلہ؟ انہوں نے کہا ہاں کروں گا. اب داؤد علیہ السلام جب جا رہے تھے تو راستے میں کچھ پتھر تھے، وہ پتھر بولے داؤد ہمیں اٹھا لے، ہم تیرے کام آئیں گے، ہمیں اٹھا لے، ہم تیرے کام آئیں گے. تو داؤد علیہ السلام نے وہ اٹھا کے جیب میں رکھ لیے پتھر. اب جب وہاں پہنچے اور مقابلے پہ جالوت آیا بادشاہ خود، اب ادھر سے مقابلے پہ داؤد علیہ السلام آئے، آپ نے جو غلیل میں پتھر رکھ کے نشانہ مارا سیدھا پیشانی پہ، وہ وہیں مر گیا. اب وہ جب بادشاہ مر گیا تو ساری فوج اس کی بھاگ گئی. یوں اللہ نے تالوت کو فتح دی اور داؤد علیہ السلام کو اللہ کہتے ہیں کہ پھر تالوت نے اپنی بیٹی کا رشتہ دیا داؤد علیہ السلام کو، اور پھر اللہ نے ان کو نبوت بھی عطا کی، نبی بھی بنا دیا. اللہ فرماتے ہیں کیا تم نے نہیں دیکھا اس جماعت کو جو بنی اسرائیل کی تھی، موسیٰ علیہ السلام کے بعد کا واقعہ ہے، انہوں نے اپنے نبی سے کہا کہ ابعث لنا ملکا، ہمارے لیے ایک بادشاہ بنا دے، امیر بنا دے، تاکہ ہم اللہ کے راستے میں جہاد کریں. تو نبی نے کہا یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ تم پر جہاد فرض اور تم نہ لڑو. انہوں نے کہا کیوں نہیں لڑیں گے، ہم اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے، کیونکہ ہمیں ہمارے گھروں سے نکال دیا گیا، ہمارے بیٹوں کو گرفتار کر لیا گیا، لیکن جب ان پر جہاد فرض ہوا تو اکثر نے منہ پھیر لیا، الا قلیلا منہم، ان میں سے تھوڑے تھے جو جہاد کے لیے تیار رہے. پھر ان سے ان کے نبی نے کہا کہ اللہ نے تمہارے لیے تالوت کو امیر بنایا ہے، وہ تمہارا بادشاہ ہے، امیر ہے. کہنے لگے انا یکون لہ الملک علینا، وہ ہمارا امیر کیسے بن سکتا ہے، ونحن احق، کو ہم زیادہ حقدار ہیں کہ ہمیں یہ امارت ملے. کیوں؟ ولم یؤت سعۃ من المال،
تالوت کے پاس تو مال ہی نہیں ہے، وہ تو غریب ہے. یہ پیسے والے یہی سمجھتے ہیں کہ عہدے سارے ہمارے پاس ہوئے، غریب کا کیا حق ہے، غریب کا کیا حق ہے. اور آج ہماری جماعتوں میں بھی یہ سلسلے چل رہے، پیسے والے کی عزت ہے، غریب کی عزت نہیں ہے. بعض پیروں کے پاس بھی یہی ہے، پیسے والا مرید ہوگا تو عزت ملے گی، غریب مرید ہوگا تو کونے بٹھا دیں گے، تو وہاں اللہ کرتا رہے بس. یہ جو مزاج ہمارا بنا ہے نا، بالکل غلط ہے. تقوی کی بنیاد پر امیر بناؤ اپنا، جو زیادہ متقی ہے، پرہیزگار ہے، اسے امیر بناؤ. اور ہماری مساجد میں جہاں کمیٹیاں ہیں وہاں بھی یہی سب پہ ہے، جس کے پاس چار پیسے ہیں اسے صدر بنا دیتے ہیں، وہ چاہے پورا سال مسجد میں نہ آئے. اکثر یہ کچھ ہوتا ہے، کیوں جی چار پیسے ہیں اس کے پاس. اور بھی پیسے کی بنیاد پہ صدر مت بناؤ، اس کی نماز دیکھو، اس کا تقویٰ دیکھو. جو زیادہ نیک متقی نظر آ رہا ہے، سمجھدار نظر آ رہا ہے، اس کو بناؤ نا صدر. تو ان کا بھی مزاج یہی تھا کہ جی بادشاہ تو ہمیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اس کے پاس تو مال ہی نہیں. تو نبی نے کہا ان اللہ اصطفاہ، اس کا انتخاب اللہ نے کیا، میں نے نہیں کیا. وزادہ بسطۃ فی العلم بالجسم، اور وہ علم اور جسم کے لحاظ سے خوب مضبوط ہے. واللہ یؤتی ملکہ من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے امارت دیتا ہے، بادشاہت دیتا ہے. اب ان کے نبی نے ان سے کہا کہ ان آیت ملکی ہی، تالوت کی امارت کی نشانی یہ ہوگی کہ این یأتیکم التابوت، کہ تمہارے پاس وہ صندوق آئے گا، فیہ سکینت، جس میں تمہارے لیے تمہارے رب کی طرف سے اطمینان تھا، کہ تم اس کو جنگ میں آگے رکھتے، تمہیں سکون رہتا تھا کہ اس کی برکت سے ہم جیت جائیں گے. اور اس میں وَبَقِيَّةٌ مِّمَّا تَرَكَ آلُ مُوسَى وَآلُ هَارُونَ، اس صندوق میں وہ تبرکات ہوں گے جو موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کی اولاد سے چلے آ رہے. تَحْمِلُهُ الْمَلَائِكَةُ، اور فرشتے اس کو لے کے آئیں گے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةٌ، اس میں نشانی ہے اللہ کی قدرت کی تمہارے لیے اگر تم ایمان رکھو. اب جب تالوت لشکر کو لے کے چلے تو انہوں نے کہا ان اللہ مبتلیکم بنہر، اللہ تمہارا امتحان لے گا اس نہر پر، جس نے اس سے پانی پی لیا وہ میرے ساتھ جہاد پہ نہیں جائے گا، اور جو پانی نہیں پیے گا وہ میرے ساتھ جائے گا. ہاں الا من اغترف غرفة بیدی، بس یہ ایک چلو جو ہے نا یہ بھر کے، اتنے پینے کی اجازت ہے، اس سے زیادہ پینے کی اجازت نہیں. لیکن فشربوا منہ، اکثر نے پی لیا، تھوڑے تھے جنہوں نے نہیں پیا. اب جب یہ نہر پار کر گئے، تالوت بھی اور ان کے ساتھ ایمان والے بھی، اب کچھ لوگ کہنے لگے لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودی، ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم جالوت اس کے لشکر سے لڑیں، وہ طاقتور ہے، زیادہ ہے، ہم تھوڑے ہیں، کمزور ہیں. تو اس پہ ان لوگوں نے جن کا ایمان بڑا پختہ تھا، قیامت پر ایمان جن کا پختہ تھا، انہوں نے کہا کم من فئت قلیلت، کتنے موقع ایسے آئے کہ چھوٹی جماعت غلبت غالب آ گئی، فئتن کثیرتن بڑی جماعت پر، لیکن بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ کے حکم سے. اللہ اس دور میں بھی دکھا رہا ہے. یہ افغانستان والے کیا ہیں، تعداد بھی تھوڑی، اور دنیا کہتی ہے یہ تو پتھر کے زمانے کے لوگ ہیں، ان کے پاس جدید ٹیکنالوجی نہیں ہے، جدید ٹیکنالوجی کوئی نہیں، لیکن تین سپر پاور کو شکست دی ہے. برطانیہ کو شکست دی جب وہ سپر پاور تھا، پھر روس جب سوویت یونین کے نام سے یہ سپر پاور تھا اسے شکست دی، پھر تیسری شکست امریکہ کو دی. تو یہ اللہ دکھا رہے ہیں کہ تمہارا ایمان ہونا چاہیے، بے شک اسلحہ اسلحہ نہ بھی ہو، تھوڑا ہو، لیکن ایمان ہوگا تو اللہ تمہیں ان کافروں پر غالب کر دے گا. اور اللہ ڈٹ جانے والوں کے ساتھ ہے. اب جب یہ سامنے جالوت آیا اور یہ بھی سامنے آئے، آمنے سامنے جب دونوں لشکر آئے، تو انہیں دعا مانگی ربنا افرغ علینا صبرا، اے اللہ ہمیں ثابت قدم رکھنا اور ہمیں صبر کی توفیق دینا، کافروں کے خلاف ہماری مدد کرنا.
فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ، ان لوگوں نے جو مسلمان تھے کافروں کو شکست دے دی اور اللہ کے حکم سے دی. وَقَاتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ، داؤد علیہ السلام نے قتل کیا جالوت کو، اور پھر اللہ نے داؤد علیہ السلام کو بادشاہت بھی دی، نبوت بھی دی، اور جتنا علم رب نے چاہا وہ عطا کیا. اب جہاد کی حکمت اللہ بیان فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کے ذریعے سے بعض لوگوں کو دور نہ ہٹائے تو پھر زمین میں فساد ہو. جو طاقتور ہو وہ اپنی منمانی کرتا رہے، لیکن اللہ کا ایک ضابطہ ہے کہ جو تکبر میں آتا ہے، ظلم کرتا ہے، وہ پھر جب اپنے ظلم کے نشے میں آتا ہے، اللہ پھر کسی چھوٹی مخلوق کے ذریعے ٹکرا کر اسے واپس بھیج دیتا. بعض لوگ کہتے ہیں جہاد فساد ہے، یہ قرآن کے مزاج کے خلاف ہے، یہ جملہ ٹھیک نہیں ہے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان لوگوں کے ذریعے سے فساد کو ختم کرتا ہوں، مجاہدین کے ذریعے سے فساد کو ختم کرتا ہوں. اور اللہ تعالیٰ تمام جہانوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے. دوسرے پارے کی آخری آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو آپ نے واقعہ سنا دیا ان کو، یہ اللہ کی آیت ہے، یعنی اللہ نے وحی بھیجی ہے، اور یہ دلیل ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. یہ واقعہ مکہ والے نہیں جانتے، پتہ ہی نہیں کسی کو. تو ہزاروں سال پہلے کا واقعہ جو آپ نے سنا دیا، کسی سے سنا بھی نہیں، کہیں پڑھا بھی نہیں، تو کہاں سے سنا دیا؟ اللہ کہتے ہیں ہم نے آپ کو بتایا، پھر آپ نے لوگوں کو سنایا، تو یہ دلیل ہے نا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور آپ بے شک اللہ کے رسولوں میں سے ایک رسول ہیں. اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما، آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.